अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, कैसे हैं? उस्ताद जी क्या है ये भैंस नस्ल क्या है? नहीं फिर भी तुसी थोड़ा मेरे इल्म से इजाफा करो ना। नहीं यार बच्चा की है थे ले? कट्टी। लो जी ये कट्टी है नीचे और ये भैंस है, बहुत खूबसूरत है, ब्लैक। और मुझे यहाँ लाहौर से बहुत ज़्यादा मज़ा आया यहाँ शेखुपुरा मंडी आके, कि यहाँ पे बिल्कुल उसी तरह से सिस्टम है जिस तरह से मैं देखता हूँ कि इंडिया में लोगों का सिस्टम है, यहाँ पे उसी तरह से सिस्टम है। गाय भैंसें नहला के उन्होंने सही तरह जो है वो खड़ी की हुई हैं, तो शेड के नीचे है, यानी यहाँ गर्मी है बट बाहर वो जो बाहर की सूरत हाल की वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो वो आप लाजमी देखिएगा, लिंक उसका है डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है, यहाँ पे शेड है, शेड के बाहर भी जिन्होंने रखा हुआ है शेड के बाहर है। उस्ताद जी अगली अपनी है ए वाली ए की जे है मजते है किन्ना दूध किन्ना कर दी है? 14-15 से तो बच्चा की है थले ताजी सुई हुई है, बच्चा थले है की कटी है ताजी सुई हुई है है कितना दूध कर दी है जी? 16-17 एदे कितने पैसे मांग दे हो? एदा बार एदा एदा 4 लाख ते ए बड़ी दे 5 लाख हाँ जी एक सेकंड 5 लाख रुपए मांग रहे जी इसका। आया है इतने टाइम वेस्ट करा नहीं आया साज है भी अपनी जे ते ए कदों सुई है ताजी सुई है किन्ना दूध किन्ना कर रही ताजी ताजी ना करो बड़ी मेहरबानी है दूध बदेरा पा दे किन्ना फिर भी दूध आ 13-14 ते दे बच थले बचा है की है दूध मगर भी कटी है केड़ी ए वाली ए एनु तेरा इधर करना थोड़ा जा ने जी ये कटी है इसके साथ ते एदा किन्ना सुबह जी ओ दूजे ने आ जी दूजा ते एदा की मांग दे सी दुम सफेद माथे ते भी है ते ए नसल की है शाह काली नहीं जी ये नसल तो कोई भी नहीं बता रहा लेकिन रेट इनके बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे जी एक भूरी जो भैंस है थोड़ी सी भूरी है और उसका बच्चा जो है वो पूरा भूरा है और इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं भाई से अगर वापस बुला लिया जाए इसको। नहीं जी ये वाली जो है अभी खोल के दिखाने लगे हैं ये और भैंस माशाल्लाह वाह ही ताकतवर है कि इस बंदे से संभल नहीं रही है। ये जी गाहक आई हैं तो वो खोल के दिखा रहा है और वरना तो ये वीडियो के चक्कर में तो मुंह भी नहीं लगा रहे। माशाल्लाह जी बहुत खूबसूरत है, यहाँ पे स्लिप होने के बहुत चांसेस हैं, स्लिपरी बहुत है, बस ये मसला है। नहीं जी इसके मांग रहे हैं 2,80,000 रुपये और बच्ची है नीचे जी कह रहे हैं और ये बहुत खूबसूरत है लेकिन 2,80,000 रुपये सारी कितने की होगी ये हैं इन्हें दी है ज़बरदस्त भाई कह रहे हैं जी इतने की है ये तो एनी आगे चलते हैं और आगे चल के दिखाते हैं ये पूरा जो बच्चा है ना। वो क्या नस्ल की जे
نسل کی ہے استاد؟ نسل تو اجی دین دا بابا ہی ہے بھائی، بابا ہی ہے کوئی مانگ رہے بچے کا؟ پانچ لاکھ روپیہ، پانچ لاکھ روپیہ مہربانی جی، یہ بھی ایک وائٹ بالکل اس کے پیر ہو رہے ہیں بچے کے، اور بھینس جو ہے اس کے تو چاروں پیر وائٹ نہیں ہے، صرف دو ہی پیر پچھلے وائٹ ہے۔ جو پہلے سے میں نے آپ کو دکھائی ہے وہ نیلی راوی لگ رہی تھی، اگر نیلی راوی کے یہی جو ہے وہ پوائنٹس ہوتے ہیں تو وہ نیلی راوی لگ رہی تھی۔ استاد جی اپنی ہے؟ ہاں جی۔ کی ہے بچہ؟ کی ہے تھلے؟ ہاں گبن۔ گبن ہے؟ دادا کتنا مانگ رہے ہو؟ دادا مانگ رہے 13 لاکھ روپیہ۔ 3 لاکھ روپیہ؟ ہاں جی۔ تو اے والی بچہ ہے نال؟ ہاں جی۔ اے کٹا جی؟ ہاں جی۔ کی نسل کی استاد ہے؟ ہاں ہاں۔ یہ نسل کی ہے؟ ماجی ہے۔ چلو مہربانی، کی مانگتا کی ہے؟ ڈیڑھ لاکھ۔ دودھ کتنا کر دیا؟ 7-8 کلو دینا دینا دو ٹائم۔ مہربانی۔ نہیں جی ماشاء اللہ سے یہ دو جو گائیں ہیں، یہ ماشاء اللہ سے جی دو جو ہیں وہ بھینسے لے کر یہ کھول کے دکھا رہے ہیں گاہک کو۔ السلام علیکم استاد جی، لینی نہیں صرف دو منٹ ویڈیو بنانی ہے۔ اے کی نسل کی جی استاد جی؟ ہے جڑی جی، ہاں جی، عارف والے دی جماعت جی۔ عارف والے دی ہے؟ لڈن دی ہے۔ لڈن جی، او دا 5.5 ہے، دا 6.5 لاکھ۔ او دا 5.5 تے دا 6.5۔ او دے تھلے کی ہے بچہ؟ او دے تھلے دوواں تھلے کٹیاں ہیں، دوواں تھلے کٹیاں ہیں۔ ہاں دو تو 20-22 کلو۔ ہاں عارف والے بپاری آئے، ایک لڈنوں میں ایک عارف والے۔ مہربانی۔ 5.5۔ تو یہ تھی جی ان بھینسوں کی ساروں کی ویڈیو، اور یہاں پہ آپ لوگوں نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پہ سسٹم ہے، سسٹم یہ ہے کہ یہاں سینٹر میں جو ہے وہ راہداری ٹائپ ہے، اور یہ کھلی بندی بھی ہے، یعنی کہ یہاں پہ بھینسیں وغیرہ کھا سکتی ہیں، اور وہاں پہ اس سائڈ بندی بھی ہیں، تو جو بھی بائر ہے وہ بیسکلی اس واک وے سے جا سکتا ہے، اور واک وے سے جا کے اپنے لیفٹ رائٹ دونوں سائڈوں پہ جانور کو دیکھ سکتا ہے، اور دیکھنے کے بعد جو بھی وہ کھلوانا چاہے تو وہ پیچھے جگہ ہے سائڈ پہ جو کہ باہر دھوپ میں بھی یعنی کہ دیکھ سکتے ہیں، اس سائڈ پہ بھی ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے۔ تو واقعی میں ماڈرن منڈی ہے، جو کہ ماڈرن کہنی بھی چاہیے اور ہے بھی۔ تو آئی ہوپ کہ شکرپورہ منڈی جو ہے اسی طرح سے لاہور منڈی بھی ہماری بنائی جائے گی، کیونکہ لاہور منڈی کو بہت ضرورت ہے ایسا کچھ ہونے کی۔ تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں سب لاہور منڈی کے جتنے بھی یعنی کہ جو ڈپارٹمنٹ ہیں جو اس کو صحیح کر سکتے ہیں، اس طرح سے بنا سکتے ہیں، اور باقی میں حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب سے کہ لاہور کی طرف بھی تھوڑا سا کچھ رحم و کرم فرمائے اپنا، اور دکھائے وہاں پہ بھی ایسے باقی میں منڈی بن سکتی ہے شیڈ والی۔ وہ اب کیا آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو، اور ویڈیو کو لائک کمنٹ اور نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے ریڈ کلر کا، وہ لازمی پریس کر کے سبسکرائب کریں، کیونکہ آگے آنے والی ہے آپ لوگوں کے لیے اور بہت سی جگہوں کی منڈیوں کی ویڈیوز۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔